आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल सद एहतराम नाजरीन नॉलेज फैक्ट्री, अस्सलामु अलैकुम। ये 1996 का साल था जब दुनिया के मारूफ क्रिकेटर और पाकिस्तानी क्रिकेट टीम के कप्तान इमरान खान ने खेल के मैदान से एक बावकार रिटायरमेंट के बाद अपने वतन की आवाम को करप्ट हुक्मरानों से छुटकारा दिलाने के लिए एक सियासी जमात बनाने का ऐलान किया। और फिर इस ऐलान के चंद दिनों बाद पाकिस्तान तहरीके इंसाफ की बाकायदा बुनियाद रख दी गई। 1997 पाकिस्तान में इलेक्शन का साल था। पाकिस्तान तहरीके इंसाफ ने भी जब इलेक्शन में हिस्सा लेने का फैसला किया तो मुल्क की पुरानी पार्टियों के सरबराहों ने इसको एक लतीफ़ा जानते हुए इस पर महज हंसने पर इक्तफा किया। और इन इंतखाबात में पाकिस्तानी कौम ने भी पाकिस्तान तहरीके इंसाफ को कोई पजीराई न दी और मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ मुल्क के वज़ीर आज़म मुंतखब हुए। और फिर वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ में बाज़ मामलात पर मुखालफत पैदा हुई और मामला यहाँ तक पहुँचा कि एक दफ़ा जब पाकिस्तानी आर्मी चीफ बैरून मुल्क दौरे पर थे कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ ने इनको इनके ओहदे से माजूल करके हुक्म जारी किया कि इनके जहाज़ को मुल्क के किसी भी एयरपोर्ट पर उतरने की इजाज़त न दी जाए। लेकिन कुदरत को कुछ और ही मंजूर था। आर्मी चीफ जनरल परवेज़ मुशर्रफ न सिर्फ सरजमीन पाक पर उतरे बल्कि मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उलटकर उमूर सल्तनत भी संभाल ली। बाद अज़ा माजूल वज़ीर आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ को एक मुआहदे के तहत जिलावतन कर दिया गया। लेकिन इस दौरान भी इमरान खान अपने सियासी सफ़र पर गामजन रहा। बल्कि इसी अहद में एक दफ़ा यह खबर भी पाकिस्तानी मीडिया की जीनत बनी कि मुशर्रफ इमरान खान को मुल्क का वज़ीर आज़म बनाना चाहते हैं। लेकिन इमरान खान चूंकि एक मेहनती इंसान है और वो ये सब कुछ अपनी मेहनत से हासिल करना चाहता था, इसलिए इसने चोर रास्ते से इक़्तिदार में आने से इनकार कर दिया। नॉलेज फैक्ट्री के दोस्तों, यही वो दिन थे जब पाकिस्तान में खुफिया उलूम के माहिरीन ने खान के सियासी मुस्तकबिल के बारे में पेशन गोइयों का एक सिलसिला शुरू किया, जिसकी गवाही आज भी उस दौर के अखबारात की सुर्खियों की सूरत में मिलती है, जिनमें सबसे ज्यादा शोहरत मारूफ माहिर इल्म नुजूम पीर पंजर की इस पेशन गोई को हासिल हुई, जिसमें इसने पूरी तफसील के साथ कप्तान के सियासी मुस्तकबिल का नक्शा खींचने की कोशिश की। 6 मई 1996 को नवाए वक्त में छपने वाली ये खबर आप भी स्क्रीन पर देख सकते हैं। नाज़रीन इकराम, पीर पंजर की इस पेशन गोई पर मुल्क के सियासी तजिया निगारों ने कई दिनों तक इसको अपना मौजूए बहस बनाया। इस पेशन गोई में पीर पंजर ने यह दावा किया था कि इमरान खान आने वाले वक्तों में हंगामी सूरत हाल के अंदर पाकिस्तान के सियासी सरबराह के तौर पर सामने आएंगे, जिसके बाद पाकिस्तान के इस्तेहकाम का दौर शुरू होगा और पाकिस्तान की डूबती हुई मईशत को ज़बरदस्त सहारा मिलेगा। मौसूफ ने अपनी इस पेशन गोई में यह भी फरमाया था कि वक्त बदलने वाला है। इसमें बज़ाहिर ये नाकाबिले यकीन बात भी कही गई थी कि इमरान खान अपने अहदे इक़्तिदार में दिल्ली पर इस्लामी परचम लहराएंगे और फिर 19 ऐसे ममालिक जिनके नाम के आखिर में नून का हर्फ आता है, इनको एक प्लेटफॉर्म पर लाकर एक बहुत बड़ी फेडरेशन की बुनियाद रखेंगे। इसके अलावा यह दावा भी था कि इमरान खान की कोशिशों से मसला कश्मीर भी हल हो जाएगा और वो पाकिस्तान को तरक्की की शाहराह पर डाल देंगे, जिसके बाद चंद रिटायर्ड जर्नैल और पाकिस्तान की मजलूम अवाम इस मुल्क की हकीकी हुक्मरान होगी और इमरान की क़यादत में मुल्क की अवाम की तकदीर बदल जाएगी। ख़वातीन और हज़रात, पीर पंजर ने अपने इल्म की रोशनी में यह दावा भी किया था कि पाकिस्तान के सियासी उफ़क़ पर छाए हुए 44 ख़ानदान ज़वाल का शिकार हो जाएंगे और इनको एहतसाब की कड़ी भट्टी से गुजरना पड़ेगा। और बात यहीं पर ख़त्म नहीं की, बल्कि मौसूफ मजीद ये फरमाते हैं कि आसमान पर एक बड़े ब्लॉक बनाने की तैयारियां मुकम्मल हो चुकी हैं, जिसमें तुर्कमानिस्तान, आज़रबाईजान, अफगानिस्तान, उज़्बेकिस्तान, ईरान, ताजिकिस्तान और काज़ाकिस्तान बवजह नून शामिल होंगे, जबकि चीन जैसी अजीम ताकत भी नून की वजह से इसी फेडरेशन का हिस्सा बन जाएगी। दोस्तों, इसके अलावा पीर पंजर का यह कहना भी रिकॉर्ड पर मौजूद है कि पाकिस्तान में ऐसा निज़ाम वज़ा किया जाएगा जिसमें से वज़ीर आज़म का ओहदा ख़त्म कर दिया जाएगा और इस सारे काम में इमरान खान का कलीदी किरदार होगा। और आज हम देखते हैं कि इमरान खान की इसी जिद्दोजहद को 22 साल का अरसा गुजर चुका है और अब जाकर 2018 के इंतखाबात में इमरान खान को ईवान इक़्तिदार में जाने का रास्ता मिल सका है। मोहतरम नाज़रीन इकराम, ये जानने के लिए कि पीर पंजर और इसके अलावा दीगर माहिरीन इल्म नुजूम की पेशन गोइयों से कता नज़र आने वाले दौर के खदोखाल कैसे होंगे, हम हाल के आईने में अपने मुस्तकबिल का जायज़ा लेने की कोशिश करते हैं कि मुस्तकबिल गरीब में हम कैसा पाकिस्तान देख रहे हैं।
اور اگر ہم اس تجزیے میں انصاف کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں تو اس کے لیے اگر ہمارے پاس کوئی قابل اعتماد کسوٹی بچتی ہے تو وہ ہے اس شخص کا ماضی، جو اس کی شخصیت اور کردار کے بارے میں ہمیں کوئی معتبر رائے دے سکتا ہے۔ اور جب ہم اس کسوٹی کے تناظر میں تاریخ کے اس مایہ ناز کھلاڑی کو دیکھتے ہیں تو ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ اس نے اپنی زندگی میں ایسے ایسے مار کے سر کیے ہیں جن کی بنا پر اس پر کم از کم اتنا اعتماد تو کیا جا سکتا ہے کہ اس کے کہے ہوئے الفاظ پر یقین کیا جا سکے۔ ورلڈ کپ سے لے کر وزارت عظمیٰ تک اگر اس کی تاریخ کو کھنگالا جائے تو ہمیں ہر موڑ پر یہ شہادت ملتی ہے کہ اس نے جو کہا وہ کر کے دکھایا۔ مثال کے طور پر شوکت خانم ہاسپٹل، جس کو ابتدا میں دیوانے کے ایک خواب سے تشبیہ دی گئی تھی، یہ اتنا بڑا منصوبہ تھا کہ اس کی تکمیل کے لیے جتنے مالی وسائل درکار تھے ان کا عشر اشیر بھی اس شریف آدمی کے پاس نہیں تھا، لیکن اس کے باوجود اس نے اللہ کے بھروسے پر اس کار عظیم کی بنیاد رکھ دی۔ اس نے اندرون اور بیرون ملک پاکستانیوں سے اس مقصد عظیم کی تکمیل کے لیے چندے کی درخواست کی، جس کا اس کو انتہائی مثبت رد عمل ملا۔ بلکہ اگر یوں کہا جائے تو نامناسب نہ ہوگا کہ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں نے اس کی جھولیاں بھر دیں، اور اس کی وجہ ایک ہی تھی کہ ان لوگوں کو یہ اعتماد تھا کہ عمران خان جو پیسہ ان سے وصول کر رہے ہیں وہ اسی مقصد کے لیے خرچ کیا جائے گا جس کے لیے حاصل کیا گیا ہے، اور واقعتاً ایسا ہی ہوا۔ اس کی دلیل یہ دی جا سکتی ہے کہ حریف جماعتوں کی بدترین مخالفت کے باوجود اس پر اس سلسلے میں آج تک کوئی بھی بدعنوانی ثابت نہیں ہو سکی۔ یہ ایک ایسا مارکا تھا جس کو ماضی کی حکومتیں بھی سر نہ کر سکیں۔ ناظرین گرامی، یہ عظیم کام ابھی جاری ہی تھا کہ اس نے پاکستان میں تعلیمی پسماندگی پر ایک نظر کی، اور اس نے محسوس کیا کہ کوئی بھی قوم اس وقت تک ترقی کی منازل طے نہیں کر سکتی جب تک وہاں اعلیٰ تعلیم کے مواقع موجود نہ ہوں۔ سو اس نے اپنے ذاتی وسائل اور تعلقات کو کام میں لاتے ہوئے قوم کو انتہائی کم وقت میں نمل یونیورسٹی کا تحفہ دے دیا، اور اس عظیم منصوبے میں بھی کہیں کسی بدعنوانی کا شائبہ تک نہیں پایا گیا۔ اور یہی نہیں بلکہ اس کار ثواب کے ساتھ ساتھ اس نے سیاست کے میدان سے بھی پورا انصاف کرنے کی کوشش کی اور اپنی جماعت کو مزید منظم کیا۔ اس کے علاوہ پاکستان میں 2013 کے انتخابات میں ناکامی کے بعد اس نے بار بار اپنے رب سے دعا کی کہ اے اللہ میری قوم کو شعور عطا فرما تاکہ یہ سمجھ سکیں کہ ان کے ساتھ کیا کھیل کھیلا جا رہا ہے۔ ناظرین، یہ قانون فطرت ہے کہ جب کوئی شخص اخلاص کی بنا پر کوئی مشن لے کر نکلتا ہے تو پھر وقت بھی اس کا ہم رکاب ہو جاتا ہے، اور شاید اب اللہ رب العزت کو بھی اس قوم کی حالت زار پر رحم آ چکا تھا۔ اللہ نے عمران کی مدد کی اور مکافات عمل کا آغاز ہو گیا۔ 2015 میں پاناما کے ہنگامے نے بڑے بڑے گریبان چاک کر دیے۔ دنیا بھر کے کرپٹ سیاستدانوں کے چہروں سے نقاب الٹ گئی، جن میں پاکستان کے سابق وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف اور ان کے بچوں کا بھی نام آیا۔ قوم کی آنکھیں کھل گئیں کہ گزشتہ 3 اشروں سے ان کے ساتھ کیا ہو رہا تھا۔ ملک کے اربوں روپے لوٹنے والوں کو عمران خان نے بے لباس کرنے کا ذمہ لے لیا، اور اس مرد مجاہد نے پاناما کیس کو اس قدر اچھالا کہ ایک دفعہ یوں محسوس ہوتا تھا گویا غلام بھاگتے پھرتے تھے مشعلیں لے کر، محل پہ ٹوٹنے والا ہو آسمان جیسے۔ نواز شریف کی حکومت ہر لمحہ ڈول رہی تھی۔ یہی گمان ہوتا تھا کہ صبح گیا یا شام۔ سپریم کورٹ نے وقت کی نزاکت کا احساس کرتے ہوئے اس میں اپنا کردار ادا کرنے کا فیصلہ کیا۔ 11 ماہ تک نواز شریف کے خلاف مقدمہ چلا اور آخرکار اسے ایون فیلڈ کیس میں 10 سال قید کی سزا سنا دی گئی، اور عین انہی موسموں میں 2018 کے انتخابات بھی سر پر تھے۔ ان الیکشن میں عمران خان کی پارٹی کو تاریخ ساز کامیابی حاصل ہوئی، اور قوم کو ایک پڑھا لکھا، بہادر اور ایماندار لیڈر نصیب ہوا۔ ناظرین، اب صورتحال یہ ہے کہ ملک میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کی تیاریاں جاری ہیں۔ وزارت عظمیٰ کی کرسی عمران خان کا انتظار کر رہی ہے، لیکن سابقہ حکومتیں عمران خان کے لیے کچھ تحائف بھی چھوڑ کر گئی ہیں۔ اس وقت یعنی 30 جولائی 2018 تک پاکستان کے پاس 5 ہفتوں امپورٹ کا زر مبادلہ، 1 کھرب گردشی قرضہ نقصان، 1 کھرب سرکاری کارپوریشن کا قرضہ نقصان، سی پیک منصوبے کی عدم ادائیگیاں، سالانہ 10 ارب ڈالر قرضوں کی ادائیگی، اور کیا بتاؤں، بڑی دیر کر دی مہرباں آتے آتے۔ خیر دوستو، اس موقع پر عمران خان کے لیے وقت کئی پیغامات اپنے دامن میں لیے اس کے دل و دماغ کو دن رات جھنجھوڑنے میں مصروف ہے کہ اس کے سیاست میں آنے کے مقاصد کیا تھے۔ اب اگر قوم نے ان پر اعتماد کیا ہے تو کیا وہ قوم کے اس اعتماد پر پورا اترنے کے لیے تیار ہیں؟ یقیناً اس انتخاب کے ساتھ ہی قوم کو عمران خان کی ذات سے
معاشی اور معاشرتی میدانوں کے علاوہ انتظامی امور پر بھی بہت سی امیدیں وابستہ ہیں جن کو پورا کرنا عمران خان اور ان کی ٹیم کی ذمہ داری ہے۔ اگر عمران خان اپنی سابقہ تاریخ کے مطابق اس امتحان میں بھی پورے اترتے ہیں تو ایک دفعہ پھر پلٹ کر پیر پنجر کی ان پیشن گوئیوں کی طرف سنجیدگی سے دیکھا جا سکتا ہے جو اس نے آج سے 22 سال پہلے کی تھی، جب ابھی پاکستان تحریک انصاف کا وجود بھی نہیں تھا۔ ہماری دعا ہے کہ اللہ کپتان کو قوم کی امیدوں پر پورا اترنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اسی دعا کے ساتھ آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ کل انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔